ایک कमसिन अंसारी सहाबी थे हजरत तलहा बिन बरा रजी अल्लाह ताला अन्हु। ज़्यादा से ज़्यादा कोई 12-14 साल उम्र होगी उस वक्त। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकाए दो जहां को पहली मर्तबा देखा तो आपको देखते ही आपकी गहरी मोहब्बत उनके दिल में घर कर गई। एक मर्तबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने की एक गली से गुजर रहे थे तो ये दौड़ कर आए, अब छोटे से बच्चे हैं, दौड़ कर आए, आकर रसूल अल्लाह से लिपट गए। रसूल अल्लाह ने पूछा, तलहा क्या हुआ? अर्ज किया, रसूल अल्लाह कोई हुक्म करें, मुझे तामील करके बड़ी खुशी होगी। रसूल अल्लाह ने फरमाया, अच्छा ये बात है तो फिर तलवार उठाओ और अपने बाप का सर कलम करके ले आओ। हजरत तलहा ने कुछ सोचा, ना कुछ समझा, आका का हुक्म था, सुना और बस दौड़ पड़े। मस्जिद नबवी के दरवाजे से बाहर निकले। एक रिवायत में है कि मौला अली शेर खुदा बाहर खड़े थे, उनकी मयान में तलवार लटक रही थी। वो तलवार हजरत तलहा ने खींच ली शेर खुदा से। छोटी उम्र थी, तलवार उठाई नहीं जा रही थी, मगर आका के हुक्म की तामील जरूरी थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका ये जोश देखा तो सहाबा से फरमाया कि इसे पकड़ लाओ वरना ये सचमुच अपने बाप की गर्दन ना काट लाए। आप हाजिर हुए तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका माथा चूमा और फरमाया, मैं तो माँ बाप की इज्जत का दर्स देने आया हूँ, कत्ल करवाने नहीं आया। मैं तो बस ये देखना चाहता था कि मुझसे तुम्हारी मोहब्बत में कोई शको शुबा, कोई कसर तो बाकी नहीं। उस दिन के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी इस इताअत शुआर सहाबी से मोहब्बत और उल्फत बहुत बढ़ गई। अक्ल वालों के नसीबों में कहाँ ज़ौक़ जुनून, अल्लाहु अकबर। अक्ल वालों के नसीबों चीज लुटा देते हैं, चीज लुटा देते हैं। अक्ल वालों के नसीबों में कहाँ ज़ौक़े जुनून, इश्क वाले हैं जो हर चीज लुटा देते हैं। वक्त गुजरता चला गया, फिर एक वक्त वो आया नाज़रीन कराम जब वही 12-14 साल के हजरत तलहा, अब उम्र गुजर गई, आगे बढ़ गई, वक्त आया कि वो बहुत बीमार हो गए। ये वो दिन हैं कि मदीने में सख्त सर्दी है, बारिशों का मौसम था, मगर इसके बावजूद प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन में 2 मरतबा, कभी ज़्यादा, अपने इस गुलाम की अयादत करने खुद तशरीफ़ ले जाया करते थे। एक शाम मदीने में सख्त सर्दी थी और आसमान पर बादल छाए हुए थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत तलहा की अयादत के लिए तशरीफ़ लाए। उनके सरहाने बैठे, उनके माथे पर अपना हाथ रखा, अपना हाथ मुबारक रखा तो रसूल अल्लाह की आंखों में आंसू आ गए। फिर मेरे हबीब पाक ने उनके वालिद को करीब बुलाया और कान में कोई बात फरमाई जिसे सुनकर बाप रोने लगा। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत तलहा का माथा चूमा, उन्हें प्यार किया, अल्लाहु अकबर, उनका माथा चूमा, उन्हें प्यार किया और फिर वहाँ से तशरीफ़ ले गए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से रुखसत हो गए तो हजरत तलहा ने अपने वालिद से पूछा, उन्हें अपने करीब बुलाया, बोला, अब्बा जान, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया आपसे? बाप गमज़दा, आंखों में आंसू, अपने बेटे के सर पर हाथ रखा और कहा कि रसूल अल्लाह फरमा गए हैं कि आज शाम को मेरे तलहा इस दुनिया से चले जाएंगे और जब उसकी रूह परवास कर जाए, जब वो इंतकाल कर जाएं तो मुझे इत्तला करना। रसूल अल्लाह ने कहा जब इंतकाल कर जाएं तो मुझे इत्तला करना, मैं खुद इसका जनाजा पढ़ाऊंगा। अब सुनी तो अपने बाप से अपनी मौत की खबर है ना, और मौत की खबर किसने दी है? आकाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन आप कौन हैं? आप हैं उनके आशिक, बचपन से, पहली नजर से, लव एट फर्स्ट साइट आशिक हैं आप। आपने जब पहली बार देखा
آپ کو عشق ہو گیا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. اور میں کہتی ہوں کون ہی وہ بدبخت ہوگا جسے لو ایٹ فرسٹ سائٹ نہ ہوا ہو رسول اللہ سے. عمران بھائی کون ہی بدبخت ہوگا جسے لو ایٹ فرسٹ سائٹ نہ ہوا ہو. تو جناب اپنے باپ کو چارپائی پر اپنے سرہانے بٹھایا, اپنی موت کی خبر سن کر اپنے باپ کا ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے پر رکھا اور کہا فکر اپنی نہیں ہو رہی, اب غور کیجئے گا. کہتے ہیں ابا جی ایک وعدہ کریں, رات کے وقت جب میرا انتقال ہوگا تو مجھے غسل دے کر کفن پہنائیے گا, نماز جنازہ خود پڑھائیے گا اور دفنا دیجئے گا. نبی پاک کو اطلاع نہیں کرنی. کوئی سوچ سکتا ہے کہ نبی پاک نے حکم کیا ہو اور باپ وہ بات نہ مانے, یا وہ خود عاشق رسول ہیں بات نہ مانے. اب وجہ جانیے, کیونکہ باپ نے پوچھا جو اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ حضور کو کیوں نہ بتانا, حضور تو خود فرما کر گئے ہیں کہ مجھے بلانا, میں جنازہ پڑھاؤں گا, اس سے بڑی کیا بات ہوگی کہ رسول اللہ تمہارا جنازہ پڑھائیں. حضرت طلحہ کی عمر کم تھی مگر عشق پورا تھا, عشق پکا تھا, سچے عاشق رسول تھے. کہنے لگے, اب وجہ سنیے گا ناظرین کرام, کہنے لگے ابا جان رات کا وقت ہوگا, جن گلیوں سے رسول کو گزر کر آنا ہے وہاں کافر ہوں گے, محلے میں مشرکین کی گلیاں ہیں, ایسا نہ ہو کہ میرے جنازے کی خاطر رسول اللہ وہاں سے گزرے اور کوئی میرے نبی کو تکلیف پہنچا دے, اس لیے رسول اللہ کو اطلاع نہ دیجیے گا. بس آپ خود جنازہ پڑھا کر دفنا دیجیے گا. نبی کے غلاموں کو دیکھیے کہ انداز کیا ہے, عشق ہے کہ موت سر پر منڈلا رہی ہے مگر دھیان اس جانب ہے کہ میرے آقا و مولا کو کوئی تکلیف نہ پہنچ جائے. سبحان اللہ. رات ہوئی تو حضرت طلحہ کا انتقال ہو گیا. باپ نے بیٹے کی وصیت کے مطابق جنازہ پڑھایا اور تدفین کر دی. ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ساری رات اپنے اس غلام کی فکر رہی, جس کی دن میں 2 بار کبھی اس سے بھی زیادہ عیادت کرتے ہوں. جب پتا ہو کہ آج رات اس کے چلے جانے کی رات ہے تو رسول اللہ پوری رات فکر میں رہے. صبح ہوئی تو مسجد نبوی میں فجر کی نماز پڑھائی. حضرت طلحہ کی وفات اور تدفین کی وہیں پر خبر ملی تو اشکبار ہوئے اور فوراً ہی ان کے گھر تشریف لے گئے. ان کے والد سے پہلے ہی فرمایا کہ مجھے کیوں نہیں بتایا, مجھے اطلاع کرتے میں خود جنازہ پڑھاتا. حضرت طلحہ کے والد کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, ہاتھ جوڑ کر عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آقائے دو جہاں, میرا تو بیٹا تھا, میرے لیے اس سے بڑی سعادت بھلا کیا ہوتی کہ آپ اس کا جنازہ پڑھاتے, مگر اس کی وصیت تھی کہ رسول اللہ کو نہیں بتانا, مشرکین کی گلیاں ہیں, ایسا نہ ہو کہ میرے جنازے کی خاطر رسول اللہ اندھیری رات تشریف لائیں تو کوئی آپ کو خدا نہ خواستہ کوئی نقصان پہنچا دے. میں مر جاؤں تو صبح میرے آقا کو اطلاع کرنا, میرا سلام عرض کرنا اور میرے لیے اللہ سے بخشش طلب کرنے کی درخواست کرنا. یہ سننا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشکبار ہو کر فرمایا کہ مجھے بتاؤ میرے طلحہ کی قبر کہاں ہے. اللہ اکبر. رسول اللہ کہتے ہیں اپنے عاشق کے لیے مجھے بتاؤ میرے طلحہ کی قبر کہاں ہے. کیا منظر ہے, کیا سعادت ہے کہ نبی پاک اپنے غلام کی قبر پر قیام فرمائیں, وہ آنسو بہائیں اور آپ اب دعا فرما رہے ہیں. صحابہ فرماتے ہیں, غور کیجئے گا کہ ہر قبر پر عموماً جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جاتے تو ان کی دعا عموماً یہ ہوتی کہ یا اللہ مرحوم کی قبر کشادہ کر دے, یا اللہ مرحوم کا حساب آسان کر دے. مگر یہاں ہے آپ کے عاشق, عمر کم ہے, جذبہ عشق کا بہت بڑا ہے, آپ کے لیے رسول اللہ ایک خاص, ایک انوکھی, ایک منفرد دعا فرما رہے ہیں. رسول اللہ فرماتے ہیں اے اللہ, اے رب, تو جانتا ہے کہ طلحہ تجھ سے بھی بہت محبت کرتا اور تیرے حبیب سے بھی بہت محبت کرتا ہے. اے مالک, میرا طلحہ تجھ سے ملے تو اس سے اس طرح ملنا کہ وہ تجھے دیکھ کر مسکرا رہا ہو اور تو اسے دیکھ کر مسکرا رہا ہو, تو اسے دیکھ کر مسکرا رہا ہو. سبحان اللہ.